बारात वापस चली गई। मोहल्ले में शोर पड़ गया और फिर पता चला कि दूल्हा हॉस्पिटल पहुंच गया। सब देखने सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन, दुनिया तरक्की की तरफ जा रही है और हम जहालत से बाहर नहीं निकल पा रहे। पाकिस्तान में आज भी आपके इल्म में है कि तकरीबन 1 करोड़ के करीब ऐसी लड़कियां बैठी हुई हैं जिनकी उम्र 35 साल से ज्यादा और उनकी शादी नहीं हो रही। आज एक बारात वापस गई, क्यों गई और क्या बारात में या जो लड़की वाले थे वहां पे एक बंदा भी समझदार नहीं था और किसी ने उनको नहीं समझाया कि ये रास्ता ठीक नहीं है। ये शादी एक नौजवान की थी, बड़ी धूमधाम से जनाब इसकी तैयारी की गई। माँ बाप बहन भाई सब ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, खूब शॉपिंग की गई अपने हालात के मुताबिक। उन्होंने जनाब जिस तरह भी था लड़की के लिए ज़ेवरात भी तैयार करवाए, लड़की की माँ के लिए मलबूसात भी तैयार करवाए, लड़की के बाप के लिए भी कुछ ना कुछ ख़रीदा, उसकी बहनों के लिए भी ऐसे सूट खरीदे गए ताकि वहाँ पे जाके कोई शर्मिंदगी ना हो। और फिर बड़ी धूमधाम से ये बारात रवाना होती है और जैसे ही वहाँ पे पहुँचती है और ज़ाहिर है जब बारात वहाँ पे पहुँची तो निकाह अभी नहीं हुआ था, तो कारी साहब को बुलाया गया। कारी साहब ने निकाह के लिए जब फॉर्म सामने रखे तो उसमें ऐसी शराइत रख दी गई जो पहले लड़की वालों को नहीं बताई गई थी और लड़की वालों ने मुतालबा किया कि हम इस शर्त के बगैर अपनी लड़की को रुखसत नहीं करेंगे। खाना भी तैयार था, लड़की के मेहमान भी आए हुए थे, लड़के वाले की तरफ से बारात में लोग शामिल थे। तो इतने लोग होने के बावजूद किसी को ये समझ नहीं आई कि यहाँ पे कोई ऐसा रास्ता अख्तियार किया जाए कि ये बारात वापस न जाए, ना लड़के वालों की तरफ से ना लड़की वालों की तरफ से। लड़की वालों की तरफ से मुतालबा ये किया गया कि 5 लाख रुपए और 5 मरले का एक प्लाट हक महर में लिखा जाए, क्योंकि पहले बात नहीं हुई थी। पहले इस तरह की बात अगर कर लेते तो शायद दोनों घरों का नुकसान जो है वो ना होता और ना ही लड़की वालों को परेशानी होती है ना लड़के वालों को परेशानी होती। और ये मुतालबा बाद में किया गया, बाद में किसी रिश्तेदार ने मशवरा दिया कि जनाब ये चीज़ें डाल दो, लड़की के लिए बेहतर है, क्योंकि उनको पता चल चुका था कि लड़के के पास कोई प्लाट है 5 मरले का या उसके वालिदैन के पास, तो क्यों ना ये भी लड़की के हक महर में लिखवा लिया जाए। जो फार्म होता है निकाह का उसमें ज़ाहिर एक खाना होता है, वहाँ पे ये चीज़ें लिख सकते हैं आप। मगर इसमें जो प्रॉब्लम है कि ये बात पहले क्यों नहीं की गई जब ये रिश्ता तय किया गया, पहले क्यों नहीं इस तरह की बातचीत की गई, पहले क्यों नहीं ये मामला तय किए गए। और फिर वहाँ पे जो हुआ वो अब आपको मैं बता देता हूँ। लड़के वाले ये जिद कर रहे थे कि ये चीज़ें हम नहीं लिख सकते और हमारे पास इस तरह के हालात नहीं है, और साथ ये मुतालबा किया गया कि 5 लाख जो लिखना है वो भी अदा किया जाए। ये हालात हुए हैं। उसने हर तरह कोशिश की, लड़के के वालिदैन ने और लड़के ने, कि किसी तरह भी ये राज़ीनामा हो जाए और शादी का दिन है और अच्छे तरीके के साथ शादी हो जाए। सुबह वलीमा है, वलीमे का भी ऑर्डर दिया हुआ है, वहाँ पे भी इंतज़ामात हो रहे थे, लेकिन वो लड़की वाले बस ज़िद थे और इसी पे उनके दरमियान झगड़ा शुरू हो गया। और फिर ये झगड़ा मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर गया। उसके बाद जनाब लड़की वालों ने कहा जी हमने ये रुखसती करनी नहीं। लड़के वाले बाद में कहते रहे कि ठीक है आपकी शर्त ये मान लेते हैं हम, हमें अपनी इज्जत की फिक्र है। कुछ लोगों ने बाद में मशवरा भी दिया, लेकिन देर हो चुकी थी, हालात इतने ख़राब हो चुके थे कि लड़की वालों ने कहा कि जनाब हम किसी सूरत भी अब शादी नहीं करने, रुखसत नहीं करेंगे। और फिर पूरी बारात गई वापस, और जब लड़के वाले वापस गए तो लड़के ने एक कमरे में जाकर दरवाजे को बंद कर लिया
اور زہریلی گولیاں کھا لی. اس نے اپنی انسلٹ سمجھی یا جو بھی سمجھا، جو آپ ظاہر ہے جو اس پہ گزر رہی تھی اس کا اندازہ کوئی باہر بیٹھا آدمی تو نہیں لگا سکتا. اور پھر لڑکے کے گھر والوں نے اسے ہاسپٹل پہنچایا جہاں پہ اس کا علاج جاری ہے. لیکن جو افسوسناک بات ہے کہ خوشی والا گھر کس طرح رونے دھونے میں تبدیل ہو گیا. لڑکے کی بہنوں نے رونا دھونا شروع کر دیا. ماں رو رہی ہے، باپ رو رہا ہے، لڑکا ہاسپٹل میں ہے. یہ کیوں ہوا اور اس میں ذمہ دار کون ہے؟ ہمارا معاشرہ جس معاشرے سے آپ آج تک جہالت کو باہر نہیں نکال سکے. آج بھی یہ جہالت لوگوں کے گھروں میں گھسی ہوئی ہے، اور مڈل کلاس لوگ جو ہے، جو غریب لوگ جو ہے، وہاں پہ اس طرح کے واقعات آپ کو مل رہے ہیں. کیونکہ جو چیزیں بعد میں ایک دوسرے کو بتائی جاتی ہے، اگر وہ پہلے طے کر لی جائے تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کے معاملات نہیں ہوتے. ایک اور اس میں بڑی اہم بات ہے، مشورے دینے والے بڑے ہوتے ہیں. شادی والے دن جو مہمان آتے ہیں وہ اپنے آپ کو مہمان کم اور نمبر گیم زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. ہر کوئی اپنا اپنا مشورہ دے رہا ہوتا ہے. ہر کوئی اس وقت یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سب سے سمجھدار میں ہوں، سب سے سیانا میں ہوں، میں جو مشورہ دے رہا ہوں اس پر عمل کریں. اور آپ کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ جس بندے کے مشورے پر آپ چل رہے ہیں اس کا انجام کیا ہوگا. لڑکا ہاسپٹل پہنچ گیا، لڑکی کی بارات واپس چلی گئی، اور جس گھر سے بارات چلی جائے واپس، ہمارے معاشرے میں تو دوبارہ اس گھر میں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو شادی کے لیے رشتے لے کے آتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ لالچی ہیں. اور پھر آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر ایک اپنے اپنے طریقے کے ساتھ یہ اعلان کر رہا ہے کہ جناب یہ کچھ ہوا ہے وہاں. یہ چیزیں ہم نے آپ کو اس لیے بتائی کہ جو بھی معاملات ہوں رشتے کے ہوں، لڑکی کی طرف سے ہوں، لڑکے کی طرف سے ہو، وہ تمام معاملات پہلے حل ہونے چاہیے، پہلے طے کرنے چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ یہ معاملات اس وقت طے کریں جس وقت نکاح شادی کا دن ہے. بہتر یہ ہوتا ہے کہ نکاح پہلے کر لیا جائے. اگر کوئی اس طرح کے جاہل لوگ ہیں انہیں نکاح کچھ دیر پہلے کر لینا چاہیے. اب دونوں گھروں کا نقصان بھی ہوا. آج مہنگائی کے دور میں شادی پہ کتنا خرچہ آتا ہے، ولیمے پہ کتنا خرچہ آتا ہے، یا شاپنگ جو بھی چیزیں خریدی جاتی ہے، وہ میرا خیال ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ کتنا مشکل ہے. اور لڑکا ہو یا لڑکی ہو، اتنی آسان شادی پاکستان میں جو غریب آدمی ہے یا مڈل کلاس ہے اس کے لیے نہیں رہی. امیروں کی دنیا اور ہے، امیروں سے آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، اور امیر ایسے معاملات پہ لڑائی بھی نہیں کرتے. ایسے معاملات پہ امیروں کے گھروں میں لڑائیاں نہیں ہوتی. انہوں نے ہر چیز پہلے طے کی ہوتی ہے. اور زیادہ تر امیروں کے گھروں میں جو شادیاں ہوتی ہیں وہ پسند کی شادیاں ہوتی ہیں. اور ہمارے یہی وجہ ہے آج 1 کروڑ لڑکیاں 35 سال سے زیادہ عمر کی گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، کیونکہ ہم آج بھی جہالت سے باہر نہیں نکل پا رہے. آج بھی ہمارے گھروں میں جہالت گھسی ہوئی ہے، تعلیم دور دور تک نہیں. جو حالات گاؤں والوں کے ہیں وہ آپ سب کے علم میں ہیں. وہاں پہ آئے دن اس طرح کے معاملات جو ہے وہ آتے ہیں، کبھی کسی علاقے سے کبھی کسی علاقے سے. ہمارے پروگراموں کا مقصد ہوتا ہے کہ ایسی جہالت سے باہر نکلنا ہوگا. جب خواہشیں جو ہے وہ انسانوں سے زیادہ ضروری ہو جائے، چیزوں کی اہمیت زیادہ ضروری ہو جائے، تو پھر انسانوں کی قیمت کم ہو جاتی ہے، رشتوں میں محبت پیار کم ہو جاتا ہے. لالچ کی وجہ سے کتنے گھر برباد ہوتے ہیں، جہیز کی وجہ سے کتنے گھر برباد ہوتے ہیں. میرا خیال ہے کہ پاکستانی معاشرے میں جو رہنے والے ہیں وہ بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں. ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہوگا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ایک اچھی زندگی گزارے. اپنی خواہشوں پہ قابو کرنا ہوگا اور لالچ سے باہر نکلنا ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.